सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अल्लाह ताला के 99 नाम है, जो इन्हें याद कर लेगा वो जन्नत में जाएगा। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अपने भाई की मदद करो, वो जालिम हो या मजलूम। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया एक मुसलमान दूसरे मुसलमान का भाई है, पास उस पर जुल्म। तो जी अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे उम्मीद करता हूँ कि आप सब दोस्त खैरियत से होंगे। अगर आप भी इस तरीके से इस्लामिक वीडियो क्रिएट करना चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए स्पेशल होने वाली है। आज की वीडियो मैं आपको सिखाने वाला हूँ किस तरीके से आप बिल्कुल ही एक आसान और सिंपल तरीके से आप बिल्कुल ही अपने मोबाइल के ज़रिए इस्लामिक वीडियो बहुत ही आसान तरीके से क्रिएट करके अपनी वीडियो को वायरल कर सकते हैं। जी दोस्तों, तमाम डिटेल तफसीलात के साथ आपको इसी वीडियो में बताने वाला हूँ। जो आपने पहले क्लिप देखा है इस तरीके से आप बिल्कुल ही वीडियो बना सकते हैं। बस आपने इस वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक देखना है, कहीं से भी बिल्कुल स्किप नहीं करना। तो तमाम जो मटेरियल मैं इसमें यूज़ करूँगा वो आपको मैं व्हाट्सअप ग्रुप मैंने बनाया, उसका लिंक भी मैंने आपको दे दिया इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में। बस आपने वो ज्वाइन करना, मुझे मैसेज करना। तमाम मटेरियल मैं आपको फ्री में सेंड करूँगा। जी दोस्तों, बिल्कुल ही फ्री में। सबसे पहले जो आपको मेन काम करना है वो आपको मैं स्क्रीन पर समझा देता हूँ। सबसे पहले आपको एक ऐप डाउनलोड करनी है प्ले स्टोर से, इस्लाम 360। ये ऐप आपने प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लेनी है। उसके बाद आपने इसको ओपन करना है। यहाँ से आपने हदीस को कॉपी करना है। उसके बाद आपको बताता हूँ आपने क्या काम करना है। काइन मास्टर में फुल एडिटिंग आपको करके दिखाऊँगा। तो जैसा कि ये देख सकते हैं हमारी ऐप ओपन हो रही है। तो यहाँ से मैं डेटा ऑन करता हूँ, ये आसानी से ऐप ओपन हो जाएगी। उसके बाद मैं आपको बताता हूँ किस तरीके से आपने इसको कॉपी करना है। बहुत ही सिंपल सा आसान सा तरीका, बस आपने इस वीडियो के साथ जुड़े रहना है। तो तमाम मटेरियल मैं आपको फ्री में दूंगा, बिल्कुल ही एक पैसा भी आपसे नहीं लूँगा। ये देख सकते हैं यहाँ से काफ़ी सारी हदीस भी आ जाती हैं, कुरान का तर्जुमा भी आ जाता है, सब कुछ आपको यहाँ पर मिल जाता है। तो सबसे पहले हम ये देख सकते हैं यहाँ से सही अल बुखारी ये हदीस है कि इस पर हम क्लिक करेंगे। इस पर क्लिक करने के बाद काफ़ी सारी हदीस आपके सामने आ जाती हैं। यहाँ से कोई भी आपने एक ओपन करनी है जिस टॉपिक पर आप वीडियो बनाना चाहते हैं। तो ओपन करके यहाँ से देख सकते हैं काफ़ी सारे यहाँ से आपको बयान शो हो रहे हैं। और यहाँ से आपने जिसको कॉपी करना है उस पर आपने यहाँ से टैप करना, यानी क्लिक करके 1 मिनट रखना। यहाँ से हम इस पर क्लिक करेंगे। तो जी दोस्तों, हम यहाँ से इस पर क्लिक कर चुके हैं और नीचे आपको एक ऑप्शन मिलेगा शेयर वाला। अब यहाँ से आपको इसको क्या काम करना है, शेयर वाले ऑप्शन पर चले जाना सीधा। शेयर वाले ऑप्शन पर जाने के बाद आपको यहाँ से क्या काम करना है, आपने सिर्फ इसका तर्जमा ही आपने इसका कॉपी करना। यहाँ से आपने ट्रांसलेशन वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करना है। उसके बाद आपको क्या काम करना है, यहाँ पर आपने शेयर वाले ऑप्शन पर क्लिक करके और यहाँ से इसको आपने कॉपी कर लेना है। सिंपल सा तरीका, आपने यहाँ से इसको कॉपी करना है। कॉपी करने के बाद आपको सिंपल सा बैक चले जाना है। यहाँ से आपने नोट पैड में ये इसको पेस्ट कर लेना है। आपने नोट पैड पर प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लेना है। तो जी दोस्तों, इसको हम यहाँ से पेस्ट कर लेते हैं, जैसे कि मैंने उसको कॉपी किया। यहाँ से हम इसको पेस्ट कर लेते हैं। अब यहाँ से हम इसको पेस्ट करके अब हम प्ले स्टोर अब हम सिर्फ और सिर्फ काइन मास्टर यूज़ करेंगे। उसकी मैं आपको बताता हूँ आपने किस तरीके से आप काइन मास्टर के ज़रिए आपने किस तरीके से वीडियो एडिटिंग करनी है। बाकी जो भी आपने आपको बता दिया, सिर्फ और सिर्फ आपने यहाँ पर इसको इस्लाम 360 वाली ऐप को सर्च करना है, डाउनलोड करना है और नोट पैड को अपने डाउनलोड करना है। बाकी तमाम मटेरियल मैं आपको आपको व्हाट्सअप ग्रुप में शेयर करूँगा। अब चलते हैं काइन मास्टर में, आपको बताते हैं किस तरीके से आपने फुल एडिटिंग करनी है और किस तरीके से आप बिल्कुल ही बहुत ही प्यारी सी वीडियो इस्लामिक वीडियो किस तरीके से क्रिएट कर सकते हैं। जी दोस्तों, बिल्कुल ही उस वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो मेहरबानी करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। चलते हैं वीडियो को जाने। दोस्तों, हम फाइनली आ चुके हैं अपने काइन मास्टर में। सबसे पहले आपको क्या काम करना है, यहाँ पर आपको मीडिया वाला ऑप्शन मिल रहा है। आपने इस पर क्लिक करके एक बैकग्राउंड आपने पिक्चर सेलेक्ट करनी है, जो भी आप इस्लामिक वीडियो के लिए बैकग्राउंड पिक्चर लगाना चाहते हैं। तो यहाँ से मैं अपनी एक बैकग्राउंड कोई भी एक पिक्चर उठा लेता हूँ जो हमने लगानी है। तो जी नाज़रीन, हम यहाँ से इसको सेलेक्ट करके यहाँ से आपको ऊपर से इसको कट करके यहाँ से इसको आपने जितना चाहे आप बढ़ा सकते हैं, जितनी आप वीडियो बनाना चाहते हैं आप या उसके अपने हिसाब से आप इसको लंबा खींच सकते हैं। तो यहाँ से मैं इसको सिर्फ और सिर्फ 10 सेकंड की मैंने बनाई है, क्योंकि मैंने आपको सिर्फ और सिर्फ समझाना है किस तरीके से आपने वीडियो क्रिएट करनी है। तो जी दोस्तों, ये देख सकते हैं इस तरीके से आपने इसको कलर का यहाँ पर रख लेना है। उसके बाद आपको फिर लेयर वाले ऑप्शन पर जाना है और फिर आपको मीडिया वाले ऑप्शन पर चले जाना। दूसरा जो मैंने आपको टेम्पलेट यूज़ करना है वो भी मैं आपको दे दूँगा। अब यहाँ से हम एक छोटा सा हमने टेम्पलेट डाउनलोड करके रखा हुआ, उसको हम यहाँ से सेलेक्ट करेंगे। तो यहाँ से हम ये हमारा टेम्पलेट भी आ चुका है, या हम यहाँ से इसको इधर सेट कर लेते हैं।
تو ادھر سیٹ کرنے کے بعد یہاں سے آپ کو اس کو ٹک کر لینا ہے، اس کو بھی اسی کے برابر کرنا جو میں نے پہلے اس کا بیک گراؤنڈ پکچر جو جتنا اس کا سائز رکھا ہے اس کا بھی اتنا رکھنا ہے۔ اس کے بعد پھر آپ نے شروع سے لے کر یہاں سے اس کو پلے کر کے دفعہ چیک کر لیتے ہیں۔ آپ نے پھر اس کیا کام کرنا ہے، آپ یہاں سے آپ ایفیکٹ وغیرہ اس میں یوز کر سکتے ہیں۔ اگر آپ ایفیکٹ وغیرہ ڈاؤن لوڈ کرنا چاہتے ہیں، یہاں سے ایک آپشن شو ہو رہا ہے، یہاں سے یہ والا آپ نے اس پر کلک کرنا اور یہاں سے اپنی مرضی کے بہت سارے ایفیکٹ آپ یہاں سے ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں۔ اب یہاں سے ہم اس کو لیئر پر جائیں گے اور یہاں سے آپ کو سٹیکر والے آپشن پر چلے جانا ہے اور یہاں سے ایک فوگ ہم یہاں سے کو سلیکٹ کریں گے، اس کو یہاں سے ہم ادھر نیچے یہاں سے اس کو ہم نیچے سے یہاں پیسٹ کریں گے ادھر، جو بہت اچھا پیارا لگے گا۔ اس کو بھی ہم اس کے برابر رکھ لیں گے، تو ہم یہاں اس کو بھی اسی کے برابر رکھ لیتے ہیں جو میں نے پیچھے بیک گراؤنڈ والی پکچر کا سائز رکھا تھا۔ اب پھر ہم بیک آ جاتے ہیں، پھر دوبارہ ہم نے جانا لیئر پہ اور دوبارہ ہم نے سٹیکر والا آپشن پر چلے جانا ہے اور یہاں سے ایک لائٹنگ والا آپشن ہم یہاں سے سلیکٹ کریں گے یا یہاں سے ہم سائڈ پر یہاں لگائیں گے۔ تو جی دوستو، اب لائٹنگ والا آپشن سلیکٹ کر کے یہاں سے آپ کو اس طریقے سے فٹ کر لینا ہے۔ اس کے بعد آپ کو دوبارہ بیک چلے جانا ہے، اس کو بھی اسی کا برابر کر لینا ہے جو آپ کی پہلی پکچر ہے اس کی برابر آپ نے اس کا سائز رکھنا ہے۔ تو جی ناظرین، اس کا بھی سائز فل ہو چکا، ہم یہاں سے پھر بیک آ جاتے ہیں، پھر آپ نے لیئر والا آپشن پہ جانا ہے، یہاں سے سٹیکر والا آپشن کو دوبارہ سلیکٹ کرنا ہے اور یہاں سے ہم اس کو دوسری لائٹ جو ایفیکٹ ہے ہم اس کو یہاں سے سلیکٹ کریں گے۔ اس کو ہم اس طریقے سے یہاں سے ہم اس کو ادھر سیٹ کر لیں گے اس سائڈ پر۔ تو آپ نے بھی اسی طریقے سے جو میں آپ کو بتا رہا ہوں آپ نے بھی اسی طریقے سے اس کو یوز کرنا ہے اور یہاں سے ہم اس کو ادھر سے فٹ کر لیتے ہیں۔ یہ کام کرنے کے بعد آپ کو اس کا سائز بھی اسی سائز کے برابر رکھنا ہے 10 سیکنڈ کا اور یہاں سے اس کو ٹک کر لینا ہے۔ اب یہاں سے آپ کو پھر لیئر پر جانا ہے اور یہاں سے ٹیکسٹ والے آپشن پر چلے جانا ہے۔ اب یہاں جس چیز کا متعلق آپ بنانا چاہتے ہیں وہ اس کو آپ نے لکھ لینا ہے۔ میں یہاں سے مثال کے طور پر اقوال زائرین آپ کو یہ لکھ کر بتا دیتا ہوں، اس پر ہم ٹک کر کے اور یہاں سے آپ اس کے AV فونٹ پر جانا ہے اور یہاں سے اس کے آپ بالکل ہی فونٹ بھی چینج کر سکتے ہیں اور یہاں سے اس کا پہلے فونٹ چینج کر کے ٹک کر لیتے ہیں اور یہاں سے ہم اس کو ادھر پیسٹ کریں گے۔ جی دوستو، یہ دیکھ سکتے ہیں کتنا خوبصورت لگ رہا ہے اور یہاں سے اب ہم کو اس کا سائز بھی اسی سائز کے برابر کرنا ہے جو ہماری پہلی پکچر ہے۔ تمام کا سائز آپ نے ایک جیسا رکھنا ہے۔ اس کو آپ نے یہ دیکھ سکتے ہیں ہمارا کام بالکل ہی فل ہو چکا ہے۔ اب یہاں سے آپ کو کیا کام کرنا ہے، یہ آڈیو والے آپشن پر چلے جانا ہے۔ آڈیو والے آپشن پہ جانے کے بعد آپ کو یہاں پہ اپنا بیک گراؤنڈ میوزک سلیکٹ کرنا ہے اسلامک والا۔ جو بھی مٹیریل میں یوز کر رہا ہوں اس مٹیریل میں آپ کو تمام مٹیریل جو ہے نا آپ کو واٹس ایپ گروپ میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گا۔ جی دوستو، ہم یہاں سے اپنا بیک گراؤنڈ اسلامک جو میوزک ہے ہم اس کو سلیکٹ کریں گے اور اس کو سب سلیکٹ کر لیا۔ جی دوستو، یہاں سے ہم اس کی جو ہے نا وائس والی ہم تھوڑی سی کام کر لیتے ہیں۔ اس کو ہم پلے کر کے آپ کو دکھاتا ہوں، اس کے بعد میں آپ کو اس کا باقی جو ہے نا جو ہم نے یہاں پر اس کی پیسٹ کرنی ہے بیان وغیرہ وہ آپ کو بتاتا ہوں۔ تو جی دوستوں، یہ ہمارا کام بالکل ہی ریڈی، یہ دیکھ سکتے ہیں فل ہو چکا۔ اب یہاں سے ہم نے اس کو جو ہے نا وہ رائٹنگ والے جو ہم نے کاپی کی تھی وہ ہم یہاں سے پیسٹ کریں گے۔ اب یہاں سے ہم بیک جائیں گے، بیک جانے کے بعد آپ کو سیدھا آپ کو کیا کام کرنا ہے، نوٹ پیڈ میں چلے جانا ہے، وہاں سے آپ نے وہ کاپی کرنا ہے جو آپ نے پہلے کاپی کر کے رکھے ہوئے تھے۔ تو یہاں سے ہم اس کو یہاں سے کاپی کر لیتے ہیں، جیسا کہ میں یہاں سے اس کو کاپی کر لیتا ہوں۔ تو کاپی کرنے کے بعد آپ کو بیک ہی چلے جانا ہے اپنے کائن ماسٹر میں، کائن ماسٹر میں بیک چلے جانا ہے اور یہاں سے آپ کو سیدھا لیئر والا آپشن پر کلک کرنا ہے، ٹیکسٹ والا آپشن پر کلک کر کے یہاں سے آپ نے اس کو پیسٹ کر لینا ہے۔ تو یہاں سے ہم اس کو پیسٹ کر کے یہاں سے اس کو اوکے کر لینا ہے۔ اوکے کرنے کے بعد اس کے آپ نے فونٹ وغیرہ پہلے چینج ہو چکے ہیں، یہ دیکھ سکتے ہیں بہت اس کا لمبا سائز آپ کو دکھ رہا ہے۔ آپ کو یہاں سے ایک ایڈٹ والا آپشن نظر آ رہا ہے، آپ اس پر کلک کر کے یہاں سے آپ کو اس کو کیا کام کرنا ہے، یہاں سے آپ کو اس کو نیچے سے اس کو آپ نے چھوٹا کرتے جانا ہے۔ تو جی دوستو، ہم یہاں سے اس کو کچھ چھوٹا کر لیتے ہیں تاکہ یہ خوبصورت بھی لگے اور یہ اس کا سائز بھی سیٹ آ جائے۔ تو یہاں سے آپ پھر اس کو اوکے کر کے اس کو چیک کرتے ہیں۔ تو جی دوستو، یہ دیکھ سکتے ہیں اس طریقے سے آپ نے چھوٹا کرنا ہے۔ میں اس کا تھوڑا سا اور بھی سائز چھوٹا کر لیتا ہوں، اس طریقے سے ہم اس کو سائز کو فٹ کر لیتے ہیں۔ یہ دیکھ سکتے ہیں کتنا پیارا خوبصورت لگ رہا ہے۔ تو آپ کو یہاں سے دیکھ سکتے ہیں، آپ یہاں سے اس طریقے سے آپ نے اس کو فٹ کر لینا ہے۔ اس کا سائز بھی جتنا آپ بڑھانا چاہتے ہیں بڑھا سکتے ہیں اپنے متعلق۔
لیکن میں اس کا 10 سیکنڈ کا بڑھاؤں گا کیونکہ میں نے آپ کو صرف سمجھانا ہے۔ اس کے بعد جو بھی آپ نے نیکسٹ ایڈ کرنا ہے اس طریقے سے ایڈ کرنا ہے جو میں نے یہ کیا ہے۔ آپ نے پھر اس پر کلک کرنا ہے اور یہاں سے ان اینیمیشن پر کلک کر کے یہاں سے آپ نے سلائیڈ لیفٹ والا آپشن پر کلک کرنا ہے۔ سلائیڈ لیفٹ یہ دیکھ سکتے ہیں، لیفٹ والا آپشن پر 1.5 پر آپشن پر کلک کر کے ٹیک کر لینا ہے۔ پھر آپ کو نیچے آؤٹ اینیمیشن پر کلک کر کے یہاں سے سلائیڈ رائٹ والا آپشن پر کلک کر کے 0.5 سلیکٹ کر لینا ہے۔ تو یہ دوستوں یہاں سے ہم پہلے ایک کر کے آپ کو دکھا دیتا ہوں، یہ دیکھ سکتے ہیں۔ تو آپ نے اس طریقے سے اس کو سلیکٹ کرنا ہے۔ اب میں اپنی وائس ریکارڈ کر کے پھر آپ کو سناتا ہوں۔ تو جی دوستوں میں نے اپنی وائس بالکل ریکارڈ کر لی، آپ کو یہاں سے پلے کر کے سنواتا ہوں یہ کس طریقے سے آپ ہماری وائس چل رہی ہے۔ لوگوں نے پوچھا یا رسول اللہ کون سا اسلام افضل ہے؟ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ جس کے ماننے والے مسلمان کی زبان اور ہاتھ سے سارے مسلمان سلامتی میں رہیں۔ اب یہاں سے ہم اس کا بیک گراؤنڈ میوزک ہے وہ بہت اس کی والیوم کم تھی، اب یہاں سے اس کا والیوم ہم تھوڑا سا زیادہ کریں تاکہ یہ اور بھی زیادہ خوبصورت لگے۔ تو ہم دوبارہ اس کو پلے کر کے آپ کو دکھاتے ہیں۔ لوگوں نے پوچھا یا رسول اللہ کون سا اسلام افضل؟ تو یہ بہت ہی خوبصورت یہ آپ کو شو رہا ہے۔ آپ یہاں سے یہ دیکھ سکتے ہیں بالکل ہماری ویڈیو بالکل ریڈی ہو چکی ہے۔ اس کو سیو کرنے کے لیے آپ کو یہاں سے ایک 3 ڈاٹ کا آپشن ملا، آپ اس پر کلک کر کے یہاں سے آپ نے سیو ٹو گیلری والے پر کلک کر کے یہاں سے آپ کی یہ سیو ہو جائے گی۔ مزید اس طرح کے اگر ویڈیو آپ بنانا چاہتے ہیں تو مجھے آپ واٹس ایپ گروپ جوائن کرنا ہے آپ نے، اس کا لنک میں نے آپ کو دے دیا ویڈیو کے ڈسکرپشن میں۔ جو بھی مٹیریل میں نے یوز کیا وہ بھی آپ کو موجود ساتھ کروں گا۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، اللہ حافظ۔